Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर, पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। स्टूडेंट्स और मेरे बहुत ही प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आपको सूरतुल माऊन विद तजवीद रूल के साथ और उर्दू तर्जमे के साथ आपको पढ़ना सिखाऊंगा और उनके रूल के बारे में भी बताऊंगा, उनके एक्सेंट के बारे में कि आपने हाउ टू प्रोनाउंस, हाउ टू रीड, हाउ टू कनेक्ट, हाउ टू लिंक द लेटर्स ईच अदर, तो उनके बारे में डिटेल के साथ आपको बताने जा रहा हूं। और आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को प्लीज़ कंप्लीट देखिएगा और हो सके तो इस चैनल अल फुरकानुल हकीम एकेडमी को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हो सके तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी शेयर कीजिएगा ताकि आप भी इस नेकी के काम में मेरे साथ शामिल हो जाएं और शायद कि किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात। आइए हम सूरह ताहा की चंद आयात से सूरह का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। ए अल्लाह मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा, परवरदिगार मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। He Moses said, My Lord, open up for me my chest and easy for me my task, and untie the knot from my tongue, that they may understand my speech. आइए स्टूडेंट हम सूरह का आगाज़ करते हैं। ये सूरतुल माऊन मक्का में नाजिल हुई, 7 आयात हैं, 1 रकू है, राइट। और ये 30 पारे के अंदर है, 30वां पारा उसके अंदर ये सूरह है। आइए देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। अरा, हम इसको रॉ को बोल्ड पढ़ेंगे, आ रॉ। आई ये हरूफ लीन है। हरूफ लीन 2 तरह के होते हैं, या साकिना वाव साकिना से पहले ज़बर हो, जैसे कि ये ज़बर है तो इसलिए ये हरूफ लीन है, या हरूफ लीन, या साकिना हरूफ लीन। आगे ये जो ये ता है ज़बर वाला, ये लाम मुशद्दा के साथ मिलेगा यहाँ पर, ओके। एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ हम इस लाम मुशद्दा को पढ़ेंगे और ये लाम मुशद्दा जो है, या ये तशदीद साइन, ये वाला, ये टेनी डब्ल्यू साइन, कर्व साइन जो है, इसको तशदीद कहते हैं, ठीक है। जिस लफ्ज़ के ऊपर होता है उसको मुशद्दा कहते हैं। ये लाम मुशद्दा है और लाम मुशद्दा फ़ता यानी कि ज़बर के साथ है। तल्ला, तल्ला एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ हम इसको अदा करेंगे। तल्ला, फिर है दी, ये या मद्दा है। एंड आई टोल्ड यू दैट दे वर 3 हरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा एंड या मद्दा। सो दिस या मद्दा इज़ one of them. So because there is a ज़ेर before या साकिना, या साकिना से पहले ज़ेर है, इसलिए हम इसको स्ट्रेच करके पढ़ेंगे। युकज़्ज़िबु बिद्दीन, यहाँ पर भी ये देखें या मद्दा है। क्या आपने उस शख्स को देखा जो दीन को जुटलाता है। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल यतीमा, हम यदुल यतीमा भी पढ़ सकते हैं और यदुल यतीम, वक्फ की सूरत में यतीम पढ़ेंगे और आखिरी मीम के ऊपर जो ज़बर है उसको हदफ कर लेंगे, हाइड कर देंगे और ऊपर लॉजिकली जज़म लगा देंगे। ये जस्ट लॉजिकली काम होगा, तो यतीम ऐसे अदा करेंगे। लेकिन क्योंकि लाम है, कुछ के नज़दीक यहाँ से गुज़रना बेहतर है, कुछ के नज़दीक रुक जाना बेहतर है, तो लिहाजा आपके पास 2 ऑप्शंस हैं, 2 ऑप्शंस। यू हैव 2 ऑप्शन, इफ़ यू वांट टू बी स्टे हियर देन ओके, एंड इफ़ यू वांट टू बी गो एड देन ओके, नो प्रॉब्लम, एंड यू कैन रीड दिस सेंटेंस। यतीम या यतीम,
اب یہاں دیکھیے گا ایکسٹرا سر کے ساتھ یہ لام کو پڑھیں گے، ایسے اس کے ساتھ ملے گا، اور یہ یا مدہ ہے، تھوڑا سٹریچ کر کے پڑھیں گے، اور یہاں پر یہ عین کے اوپر تشدید ہے، عین مشدہ ضمہ کے ساتھ پیش کے ساتھ ہے، یدع الیتیم، ایسے ادا کریں گے ہم یتیما، رائٹ. یہ دیکھیں یہ یا جو ہے یا مدہ ہے. تو ترجمہ سماعت فرمائیں. تو یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دکھے دیتا ہے، یعنی یتیموں کی حاجات کو رد کرتا اور انہیں حق سے محروم رکھتا ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. تو یہاں دیکھیے گا واو کو راؤنڈ کر کے پڑھیں گے، اوکے، ہونٹ لپس آپ کے راؤنڈ ہوں گے، راؤنڈنگ لپس. اور یہ یہاں پر آپ دیکھیں گے حروف حلقیہ میں سے تھروٹل لیٹر میں سے ہا ہے، حضو حضو، اور یہ حروف مستعلیہ بولڈ لیٹرز جو 7 ہیں، خص قا ضغط قز، ان میں سے یہ ضاد ہے، ضاد ضمہ کے ساتھ، ضاد مشدہ ضمہ کے ساتھ ہے، اوپر پیش بھی ہے، تو لہٰذا اس کو ہم نے اسٹرونگلی پڑھنا ہے. یحضو یحضو علی حروف حلقیہ تھروٹل لیٹرز، لا تھوڑا سا لمبا کریں گے، طع حروف حلقیہ، عین جو ہے مسکین مسکین یا مدہ کے ساتھ. اور محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا. فویل للمصلین، مسلینا بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ جو نون ہے یہ لام مشدہ کے ساتھ بھی مل سکتا ہے. اگر آپ سٹے کریں گے تو یہ نون فتح کے ساتھ، نون زبر کے ساتھ جو ہے وہ نون ساکنہ میں چینج ہو جائے گا، مصلین ایسے ادا کریں گے جب رکیں گے. لیکن لام آ رہا ہے تو آپ کے پاس آپشن ہے کہ اگر آپ آگے ملا کے پڑھنا چاہیں تو ملا کے پڑھ سکتے ہیں، نَلَّذِينَ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. تو لہٰذا فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. یہ واؤلی یہاں پر یا لین ہے، سوفٹلی ادا کریں گے. لل، اچھا جی یہاں ادغام کریں گے، یہاں پر ادغام کریں گے، تنوین کے بعد لام آ رہا ہے، ادغام ہوگا. حروف یرملون میں سے یاد رکھیے گا لام اور را جب نون ساکن یا تنوین کے بعد آ جائے تو ان کو ہم اظہار کریں گے، کلیئر پڑھیں گے اس کا ساؤنڈ ادغام میں، اور بقیہ اس کے جو 4 لیٹرز ہیں، ریمیننگ 4 لیٹرز، اس میں ہم گنہ کریں گے. تو لہٰذا لن کا ساؤنڈ لام دو پیش لن جو ہے جس کو ہم ضمتین کہتے ہیں، یہ اس کا ساؤنڈ جو کلیئر ادا کریں گے. فویل لل، دیکھیں لل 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 مصلین. اچھا جب ہم وقف کر لیں گے مصلین تو پھر ہوگا کیا، یہ زبر اٹھ کر سامنے آ جائے گا، الذین ہم عن صلاتہم ساہون، پھر اس طرح ادا کریں گے. اب یہ یا مدہ ہے، یہاں پر اظہار شفوی ہوگا. میم ساکنہ کا 3rd رول جو ہے، پہلا ہے ادغام شفوی، سیکنڈ ہے اخفاء شفوی. وہ سیکنڈ اس لیے ہوگا کہ میم ساکنہ کے بعد اگر با آ جائے تو وہ اخفاء شفوی ہے. ادغام شفوی یہ ہے کہ اگر واو میم ساکنہ سے پہلے میم ساکنہ کے بعد ایک اور میم آ جائے تو ادغام شفوی ہوگا. تو یہاں پر میم ساکنہ کے بعد کوئی بھی اخفاء لیٹرز آ جائے، یا میم اور با کے علاوہ جتنے بھی لیٹرز ہیں، یعنی کہ مستعلیہ لیٹر، حروف اخفاء لیٹر، رائٹ، اور حروف حلقیہ لیٹر، حروف مستعلیہ لیٹرز کوئی بھی آ جائیں صرف میم اور با کے علاوہ، تو ہم اظہار شفوی کریں گے. عن یہاں اخفاء کریں گے، نون ساکنہ کے بعد اخفاء لیٹر ہے اس لیے. عن صلاتہم اظہار شفوی ہوگا یہاں پر، اور یہ واو مدہ ہوگا. پس افسوس اور خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کی روح سے بے خبر ہیں، یعنی انہیں محض حقوق اللہ یاد ہیں، حقوق العباد بھلا بیٹھے ہیں.
الذین ہم یراؤون، ایسے بھی ادا کر سکتے ہیں یراؤون، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کو۔ یہ یا مدہ ہے، اظہار شفوی ہوگا، یہ جو ہے مد متصل ہوگا، اون اگر وقف کی صورت ہے مد عارض لگے گا یہاں پر، وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، تو یہ بھی مد عارض ہوگا یہاں پر وقف کی صورت میں، رائٹ۔ وہ لوگ عبادت میں دکھاوا کرتے ہیں اور وہ برتنے کی معمولی سی چیز بھی مانگے نہیں دیتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میری ساجدی کو قبول کرے، اللہ آپ کے علم میں، مال میں، دولت میں اضافہ کرے، آمین۔